بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك والحر إن شانئك هو الأبتر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ثلاث من كن فيه فهو منافق وإن صام وصلى وتصدق وزعم أنه مسلم من إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إيمان میں اپنے جو توانائی بہت ہے ایمان میں اپنے جو توانائی بہت ہے دل رحمت کونین کا شہد آئی دل رحمت کونین کا شید آئی بہت ہے خوشبو جو بکھیری ہے گل سل اعلی نے خوشبو جو بکھیری ہے گل سل اعلی نے پھولوں کی مہک باغ میں شرم آئی بہت ہے پھولوں کی مہک باغ میں شرم آئی بہت ہے کملی میں نظر آتے ہیں اس واسطے جبریل کملی میں نظر آتے ہیں اس واسطے جبریل صدیق مکرم کی ادا بھائی بہت ہے صدیق مکرم کی ادا بھائی بہت ہے طیبہ میں وہ بولیں تو صدا جاتی ہے میلوں طیبہ میں وہ بولیں تو صدا جاتی ہے میلوں آواز عمر میں یہ توانائی بہت ہے آواز عمر میں یہ توانائی بہت ہے واللہ کہ جب دیکھی ہے قرآن کی صورت واللہ کہ جب دیکھی ہے قرآن کی صورت عثمان غنی آپ کی یاد آئی بہت ہے عثمان غنی آپ کی یاد آئی بہت ہے جب نعرہ تکبیر لگایا ہے علی نے جب نعرہ تکبیر لگایا ہے علی نے خیبر کی زمین خوف سے تھرائی بہت ہے خیبر کی زمین خوف سے تھرائی بہت ہے تحقیق کرو گے تو یقین بول اٹھے گا تحقیق کرو گے تو یقین بول اٹھے گا قرآن کی ہر بات میں سچائی بہت ہے قرآن کی ہر بات میں سچائی بہت ہے حضرات علماء کرام معزز و محترم سامعین بزرگوں دوستو نوجوان دینی و ایمانی بھائیوں ماؤں بہن کافی دیر سے آپ حضرات یہاں بیٹھے ہیں دیر نہیں تھا دیر سے بیٹھے ہیں اور میں نے جو فہرست دیکھی تو مجھے لگا کہ یہ جلسہ کم مقابلہ جیسے ہو رہا ہے اور ایک طرف پوری ٹیم ہے اور ایک طرف فاروق بھائی اکیلے آپ دیکھ لیا سب سے پہلے قاضی اشرف صاحب پھر ان کے مقابلے کے لیے فاروق بھائی پھر قاضی زبیر صاحب پھر ان کے بعد فاروق بھائی پھر مولانا عنایت میں تھا پھر فاروق بھائی پھر مفتی محسن صاحب پھر فاروق بھائی پھر میرا نام پھر فاروق بھائی سمجھ رہی نہیں لیکن اب اگر دیکھیے اور کمال یہ دیکھیے کہ فاروق بھائی جواب بھی سب کو بہتر دے رہے کسی سے ہار نہیں رہے میں نے جو دیکھا مفتی محفوظ صاحب نے 10-15 منٹ تو فاروق بھائی نے 1.5 گھنٹہ اب اگر میں آدھا گھنٹہ تو فاروق بھائی سب کا 2.5 گھنٹے اور اگر اب یہ آ گئے اور یہ ہم سے جیتے تو یہ ہار جائیں گے جانتے کیوں ہار جائیں گے ہار یہ جائیں گے کہ ان کا جہاز جو صبح 8 بجے کا ہے اس سے ہار جائیں گے سمجھ رہے کہ نہیں تو اس لیے مناسب یہی ہے کہ بس اب میرے اوپر مکمل ہو جائے مجھ سے مقابلہ نہ کریں جیتے گے تو بھی ہاریں گے ہاریں گے تو ہاریں گے ایک جگہ ایک جماعت آ کے ٹھہری مجھے واقعہ یاد آ گیا ایک جماعت ایک جگہ ٹھہری آ کے تو جماعت والے آشیرواد گشت کرتے گشت کرنے لگے تو ایک گاؤں میں تھے
جماعت تھی شہر والوں کی، مالدار لوگوں کی، گاؤں والے بیچارے سیدھے سادے کسان لوگ، ایک دروازے پہ گئے جماعت کے کچھ احباب، پوچھا بچے سے نکل کے آیا بچہ، ابا ہے کہاں ہے؟ کہا جاؤ بلا لاؤ ابا کو، بتا دینا کچھ لوگ آئے، بڑے کام کی باتیں ہوں گی، بڑا نفع ہوگا۔ تو وہ صبح کا کسان جو دن بھر کھیت محنت کر کے آیا تھا، تھکا ہوا تھا، اس نے جب سنا سیدھا سر، تو اس نے جب سنا کہ نفع ہوگا تو اور نفع نہیں چاہے، باہر نکل کے آیا، کہنے لگا جو لوگ کھڑے تھے کہنے لگے چلیے مسجد، کچھ کام کی باتیں ہوں گی، کچھ نفع ہوا۔ رمضان کا مہینہ تھا، بالکل مغرب کا وقت، اب وہ اللہ کا بندہ سیدھا سادہ، اس نے نفع سنا، فائدہ سنا، مسجد آ گیا۔ مسجد آیا ذرا ہی دیر بعد مغرب کی اذان، اور پھر دسترخوان بھی لیا افطاری کا۔ اس نے کہا بالکل صحیح گئے، نفع ہوگا، بڑھیا نفع ہے، بڑھیا قسم کا دسترخوان، شاندار قسم کی افطاری، ڈٹ پہ کھایا تھا، بڑے سچے ہو۔ اب جب افطاری ہو گئی ہوگا بھائی، نماز ہو گئے، اور اس نماز میں ابھی پڑھا نہیں، اتنا دینا کر رہا ہوں سر، ہم نے بھی پڑھا مغرب کی نماز، چھوٹی چھوٹی دو رکعت کی، دو سورتیں، پھر ایک تیسری خاموش رکعت، جلدی سے پانچ سات منٹ میں نماز ہوئی، اور پھر دو رکعت سنت، دو نفل، آٹھ دس منٹ میں ساری عبادت ہو گئی، اور پھر کھانے کا دسترخوان۔ یار یہ بڑے اچھے لوگ ہیں، تھوڑی سی محنت کراتے اور نفع خود پہنچاتے۔ اب جب دسترخوان کھانے کا لگا تو بہترین قسم کے کھانے، بریانی بھی اور زردہ بھی اور قورمہ بھی، بہترین نعمتیں اس نے اور ڈٹ کے خوب اچھی نہیں میں نے کھایا۔ اب جب کھا پی لیا تو کہا تھوڑا سا آرام کر لیا، واہ بھائی واہ، ہر طرح کا آرام، ہر طرح کا نفع، ہر طرح کے آرام کی چیزیں، اب آرام کر لیا اس نے۔ اب ذرا دیر کے بعد عشاء کی اذان ہوئی، اس نے سوچا کہ پھر دسترخوان لگے گا، اذان ہوئی تھی دسترخوان لگا تھا، اب اذان ہو رہی دسترخوان لگے گا، لیکن وہاں اذان کے بعد دسترخوان نہیں کہا گیا، چار رکعت سنت پڑھ لی تھی، اس نے سوچا کہ چلو سنت کے بعد دسترخوان، اب سنت پڑھ لی، اب اس کے بعد دسترخوان پھر نہیں لگا، اب فرض نماز۔ وہ کیا ہے، ترتیب بدل گئی، پہلے نماز سے پہلے دسترخوان لگا، اب لگتا ہے نماز کے بعد دسترخوان، ترتیب بدل گئی ہے، چلو ٹھیک ہے۔ اب اس نے نیت باندھی تو اب عشاء کی نماز، جو مغرب سے ذرا طویل، اب وہ کھڑا ہے سوچ رہا اب ختم ہو تب ختم ہو، امام صاحب نے اچھی خاصی لمبی گرفت کی، اور تین کے بجائے چار لگاتے ہوئے، پھر دو سنت، دو نفل، اب اس نے سوچا کہ اب دسترخوان لگا، لیکن وہاں سسٹم یہی تھا جو آپ کا ایک کے بعد ہے۔ اب جب عشاء کی فرض ہو گئی، سنت اور نفل ہو گئی، تو اب کیا ہو رہا ہے، دسترخوان نہیں لگا، تراویح کے امام صاحب آئے۔ اب تراویح کے امام جب آئے تو انہوں نے دو رکعت کا سلام پھیرا، اس نے سوچا اب دسترخوان لگے گا، پھر کھڑے ہوئے، پھر دو رکعت، پھر دو رکعت، پھر دو رکعت، کرتے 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 بیس رکعت کے پڑھا، اور ہر رکعت لمبی لمبی طویل اس کے حساب سے، اس کا دماغ کھول رہا ہے، وہ کیا، جیسے کبھی کبھی جیسے بھی اشتہار پڑھ کے کوئی نیا نیا آدمی آ جائے اور اس کو اتنا آپ پلا دے تو آئندہ ہو گئے بھیا، بس ہو گیا تمہارا جلسہ، اب ہمیں نہ لے جائیں جو پیسہ ویسا کون دے، تمہارے ساتھ تو کوئی مسئلہ ہے۔ تو اس نے بیس رکھا دی، جب پڑھ لی تھک گیا تو سوچا شاید اب لگے گا، ہوا ہوا ہو رہی ہوا ہو رہی، لیکن وہاں ہوا یہ کہ جن صاحب نے فرض پڑھائی تھی وہ پھر آگے آ گیا، بھیتر پڑھانے کا نہیں، اب وہ کہیں گے اب سمجھ میں آئی بات، یہ ہو رہا ہے کمپٹیشن، مقابلہ، انہوں نے چار پڑھائی تو اس نے بیس پڑھائی، اب یہ بیس کا جواب دینے آیا، اب اس نے نیت تو باندھی، لیکن جیسے ہی یہ سجدے میں گئے وہ چپے سے نکل کے بھاگا، اور گھر میں ٹی وی لگائی جا کے، اور اپنے بچوں سے کہا چاہے کوئی کچھ بھی نفع پہنچانے کی بات کرے، کہے گا ابا ہے، بتا دینا اب بہت مشکل ہو جائے گا، نفع کم نقصان زیادہ پہنچاتے تھکاتے ہو، اب نہ کہنا ہے ابا، سو گیا لیٹ کے، صبح اٹھا لگا، صبح صبح جانے لگا کھیت، تو مسجد راستے میں پڑی، کر لاؤ دیکھو وہ کیا رہا ہے، مقابلہ چل رہا یا ختم ہو گیا، اب اس نے تو جھانک کے مسجد میں دیکھا،
دیکھا وہی امام صاحب جو وتر پڑھا رہے تھے وہ فجر کی نماز پڑھا رہے تھے۔ یا اللہ ابھی تک مقابلہ چل رہا ہے، اللہ کی بنا تو میں بھاگ گیا اور اللہ نے تو بھاگ کر سب کو بلا دیا۔ میرے بھائیوں میرے عزیزوں، ایسا مقابلہ ہم تو پہلی بار کر رہے ہیں، لیکن مجھ سے یہ کہا گیا کہ فاروق بھائی کو آپ کے ساتھ جانا ہے، اس لیے میں بیٹھا رہتا ہوں، میں جلدی جلدی بھاگتا کیونکہ مجھے پڑھانا بھی رہتا ہے۔ یا آپ لوگ کی محبت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بہت کام کی باتیں آپ نے سن لی ہے، تو میں نے بات اس لیے کبھی لطیفے بھی کہہ دیجیے یا آپ کے دل کو خوش کرنا کہہ دیجیے اور تیار کرنا کہ 10-15 منٹ میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھنی، توجہ سے سن لیں بات۔ دیکھیے اعتبار کی خواتین اعتبار ہاتھ میں ہوتا ہے، آپ نے پورا جلسہ اچھے سے سنا اور خدا نخواستہ آخری میں آ کے بندنے لگے، بیزار ہونے لگے، ہاتھ پیر چلانے لگے، یاد رکھیے جلسے سیرت النبی ہے، رہے بھی نہیں ہے اصلاح معاشرہ تو نبی کی سیرتی سے ہوگی، اصل کیا ہے جلسے سیرت النبی، اور جلسے سیرت النبی ہو یا نبی کے ذکر ہو، نبی کی مجلس ہو، کچھ بھی ہو، ادب ضروری ہے۔ یہ جلوہ گئے نازے رسول عربی ہے، یہ جلوہ گئے نازے رسول عربی ہے، پلکوں کا جھپکنا بھی یہاں بے ادبی ہے، پلکوں کا جھپکنا بھی یہاں بے ادبی ہے۔ میرے آقا کا مقام کیا، میں نے جو قرآن کی آیت پڑھی اور فاروق بھائی نے جو نعت پڑھی، وہ در حقیقت آقا کے مقام کا ایک ذکر ہی ہے، ذکر ہے آقا کے مقام کا۔ سوال یہ ہے کہ آقا کا کیا مقام، کوئی طے کر سکتا ہے؟ ہے ابتدا بھی فسانے کی انتہا ہی نہیں، ہے ابتدا بھی فسانے کی انتہا ہی نہیں، وہ ایک شخص جو سب کچھ ہے بس خدا ہی ہے، وہ ایک شخص جو سب کچھ ہے بس خدا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مقام کی بات آئی، اللہ نے فرمایا انا اعطینا کالکوثر، اے پیغمبر ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا۔ کیا ہے کوثر؟ ارے کیا ہے کوثر؟ کوثر کے بارے میں حضرات مفسرین کے اتنے اقوال ہیں کہ سب کو ذکر کروں تو ہضم نہ ہو پائے گا اور نہ میں بیان کر پاؤں گا، لیکن موٹے طور پر کہا جاتا ہے کہ کوثر ایک حوض کا نام، کوثر بعض مفسرین کہتے ہیں کوثر کا مطلب ہے نہر کوثر، بعض لوگ کہتے ہیں کوثر کا مطلب ہے خیر کثیر۔ بہت سی خوبیاں، بہت سے مقامات، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ محدث کبیر حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کو جو بخاری کے شارح ہیں فرماتے ہیں کہ اللہ نے آسمان سے لے کر زمین تک، بلکہ تحت السرا سے لے کر ثریا تک جتنے مقامات تھے، جتنی بلندیاں تھیں، جتنی رفعتیں تھیں، جتنی عزتیں تھیں، جتنی خوبیاں تھیں، جتنے مناظر تھے، سب کے سب میرے آقا کے قدموں میں ڈالے اور ڈال کر کہا انا اعطینا کالکوثر، اے پیغمبر ہم نے آپ کو کوثر۔ میرے عزیزو، میرے بھائیو، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مقام اتنا بلند، اتنا مرتبہ کہ میرے آقا کا حمصر کوئی نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، میرے آقا کا حمصر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی ان کے جیسا رہبر نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا۔ میرے عزیزو، میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت ہو یا اصلاح معاشرہ کے عنوان سے آپ کے سامنے باتیں رکھی جائیں، آپ حضرات آخری بالکل باتیں توجہ سے، ایک بات میں اصلاح معاشرہ کے حوالے سے بھی کہوں، یاد رکھیے چاہے جتنی ہم نے کیا کر لیں، چاہے جتنے سجدے کر لیں، چاہے جتنی بھلائیاں کر لیں، اگر ہم اپنے طور پر، اپنے اپنے طور پر گناہوں کو نہیں چھوڑیں گے، کبھی ہمیں نیکیوں کی عزت، نیکیوں کی راحت، نیکیوں کا جو نور ہوتا ہے، نیکیوں کی وجہ سے آدمی کے اندر جو طاقت اور کیفیت ہوتی ہے وہ نہیں حاصل ہوتی۔ ارے ہو پائے گی؟ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، آپ نے نام سنا ہوگا محی السنہ حضرت مولانا شاہ ابراء الحق صاحب رحمۃ اللہ تعالی،
حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ایک مرتبہ سفر کر رہے تھے کار سے، بہترین لگژری گاڑی شاندار، لیکن گرمی کے موسم میں اے سی چل رہا ہے لیکن گاڑی ٹھنڈی نہیں ہو رہی، سب پسینہ پسینہ جو لوگ گاڑی کر رہے تھے. حضرت نے ڈرائیور سے فرمایا بھائی تمہارا اے سی کیا کام نہیں کر رہا ہے کیا؟ اے سی ٹھیک نہیں کیا؟ پہلے حضرت اے سی بہت اچھا ہے، اس میں چھو چھا کے لے گا اور اپنا بٹن گھما پھرا کے لے گا، حضرت اے سی تو اچھا ہے کام بھی کر رہا ہے. حضرت نے فرمایا تو گاڑی ٹھنڈی تو نہیں ہو رہی. حضرت نے پہلے اپنی کھڑکی کا شیشہ دیکھا، پھر اپنے آگے پیچھے والوں کا، بھائی تم لوگ اپنی کھڑکیوں کے شیشے دیکھو کوئی شیشہ پھرا تو نہیں ہے؟ تو ایک صاحب نے غور کیا کہ حضرت میری طرف کا تھوڑا سا شیشہ پھرا، اب انہوں نے بند کیا. اب جب بند کیا تو دو چار منٹ کے بعد گاڑی بہترین ٹھنڈی. حضرت نے فرمایا دیکھو بھائی بہترین گاڑی ہے، شاندار اے سی ہے، لیکن تھوڑی سی کھڑکی کھلی تھی جس کی وجہ سے گاڑی ٹھنڈی نہیں ہو رہی تھی. اسی طریقے سے جب ہم لوگ گناہ کی کھڑکی کھول دیتے ہیں پھر چاہے جتنی نیکیاں کرے نیکیوں کا نور نہیں حاصل ہوتا. اس لیے میرے بھائیوں ہمیں چاہیے کہ ہم معاشرے کی اصلاح کے ساتھ ساتھ اپنی اصلاح کی فکر کریں، اب تک جو گناہ ہوئے ان گناہوں سے توبہ کرے، اللہ معاف کرے گا. کر کے تو دیکھو، کوئی جو ناشناس ادا ہو تو کیا علاج، کوئی جو ناشناس ادا ہو تو کیا علاج، اس کی نوازشوں میں تو کوئی کمی نہیں، اس کی نوازشوں میں تو کوئی کمی نہیں. یہ بندے ہیں جو ذرا ذرا سی بات کو دل میں رکھ لیتے، کہتے موقع ملے گا تو بتاؤں گا، اور سامنے بڑے مسکرا کے ملتے ہیں اور جب موقع ملتا ہے تو دبا کر کچل دیتے ہیں. اللہ کی ذات یہ ہے کہ اس دل پہ خدا کی رحمت ہوتی ہے جس دل کی یہ حالت ہوتی ہے، اس دل پہ خدا کی رحمت ہوتی ہے جس دل کی یہ حالت ہوتی ہے. ایک بار خطا ہو جاتی ہے سو بار ندامت ہوتی ہے، ایک بار خطا ہو جاتی ہے سو بار ندامت ہوتی ہے. اللہ سے معافی مانگو کہ اللہ اب تک جو گناہ ہوئے معاف فرمائیے اور آگے کے لیے اپنے آپ کو صحیح ہو. ورنہ یاد رکھو اگر گناہ پر گناہ ہوتے رہے، میں نے جو حدیث پڑھی اس کا مفہوم سن لو، گناہ پر گناہ ہوتے رہے، جیسے جھوٹ بولنا جھوٹ بولتے رہے، جیسے خیانت ہم کرنا کرتے رہے، جیسے ہم وعدے خلافی کرنا کرتے رہے، یاد رکھو ہم اپنے آپ کو چاہے جتنا بڑا نمازی سمجھیں، ہم اپنے آپ کو چاہے جتنا بڑا اللہ والا سمجھیں، ہم اپنے آپ کو کہنا چاہے جتنا اپنے آپ کو عالم صاحب سمجھیں، مفتی صاحب سمجھیں، حافظ صاحب سمجھیں، اگر گناہ پر گناہ ہو رہے، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے سو بار ہو رہے اللہ نہ کرے، لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ ہمارا نام منافقوں کے رشتے میں، کیونکہ یہ سب منافقوں کے کام تھے جو آج ہم نے اختیار کر لیے. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ سنو، تین باتیں جس کے اندر ہوگی وہ منافق ہوگا، تین باتیں جس کے اندر ہوگی یہ حدیث ہے وہ کیا ہوگا؟ منافق ہوگا. اگرچہ وہ نماز پڑھے، کیا کرے؟ اگرچہ نماز پڑھے، اگرچہ روزہ رکھے، اگرچہ صدقہ دے، وَإِن صَامَ وَصَلَّى وَتَصَدَّقَ، اگرچہ نماز پڑھے روزہ رکھے صدقہ دے، وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، اور وہ چاہے اپنے آپ کو جتنا مسلمان سمجھے عالم صاحب سمجھے، سمجھنے سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ کے رجسٹر میں منافق لکھا ہوتا. ارے سمجھ جانی بات کی ہے، آپ کو سمجھتے ہو کہ ہم تو مسلمان ہیں ہمارے لیے جنت طے ہے، ارے سمجھتے ہو؟ اللہ کے نبی فرما رہے کیا؟ اللہ کے نبی کی بات بڑی کہ ہماری سمجھ بڑی؟ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اگرچہ نماز پڑھو روزہ رکھو صدقہ دو، لیکن اگر تین باتیں ہیں تو ہو سکتا ہے منافقوں کے رجسٹر میں نام لکھاؤ، وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، اور چاہے تو اپنے آپ کو اتنا مسلمان سمجھ، سمجھنے سے کچھ ہوتا ہے؟ ارے ہم یہ مائک ہے اس کو ہم جنریٹر سمجھ لیں ہو جائے گا جنریٹر؟ ارے بتاؤ جنریٹر ہو جائے گا؟ تو اگر ہم گناہ پر گناہ کر رہے ہیں اور اللہ نہ کرے ہمارا نام منافقوں کے رجسٹر میں لکھ جائے، ہم چاہے جتنا اپنے آپ کو اللہ صاحب سمجھے مسلمان سمجھے کچھ ہونا ہے؟ یہ کوئی مثال ہے، مثال سے بات سمجھ لیں کہ سمجھنے سے کچھ نہیں ہوتا. ہارون رشید کا نام سنا؟ ارے ہارون رشید کا نام سنا؟ بہت بڑا بادشاہ گزرا، عباسی خلافت کا بہت بڑا بادشاہ.
اتنا بڑا بادشاہ تھا اس کے بعد اتنا بڑا کوئی بادشاہ مسلمان ہوا نہیں, بہت بڑا بادشاہ. وہاں مسلمانوں کی حکومت صحابہ کے دور سے تو آگے رہی, بڑھتی رہی بڑھتی رہی بڑھتی رہی بڑھتے بڑھتے ہارون رشید پر آ کر رکی. اس کے بعد سندھی ہے پھیل گئی. ہارون رشید اتنا بڑا بادشاہ کہ ہارون رشید کے زمانے میں بغداد میں اس کا راجدھانی تھی, خلافت کا پایا قہد پڑ گیا, لمبا قہد ہو گیا, بارش نہیں ہو رہی. ایک دن بادل آیا, گھنے گھنے بادل چھائے, اور چھانے کے بعد آگے کوئی ضروری ہے بدل جائے؟ اللہ کی قدرت, اللہ جہاں چاہتا ہے بادل لے جاتا ہے. محمد نبی یوسف ریاح, اللہ ہوا چلاتا ہے, اللہ بادل کو لے جاتا ہے جہاں چاہے بچائے. بادل گھنے ہوئے کالے ہوئے, تمہیں کالی گھٹا کا بھی نہیں پہچاننا آیا, تمہیں کالی گھٹا کا بھی نہیں پہچاننا آیا. نشیمن سے دھواں اٹھتا ہے تم کہتے ہو ساون ہے, نشیمن سے دھواں اٹھتا ہے تم کہتے ہو ساون ہے. تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دھواں ہوتا ہے, کبھی بادل بھی ہوتا ہے لیکن برستا نہیں, آگے چلا جاتا. تو وہ بادل گھنے ہوئے, لوگوں کو امید ہے کہ بارش ہوگی, آگے ہارون رشید جانتے کیا کہتا بادل, کہتا بادل چاہے جہاں جا کے برسو, جو غلہ ہوگا آئے گئے ہیں. اتنا بڑا بادشاہ ہارون رشید کے دور میں قتل ہو گیا, قاتل کا پتہ نہیں چل رہا. ارے ہو جاتا ہے کہ جب قاتل جو قتل کرنے والے ہوتے ہیں تو وہی رپورٹ لکھا دیتے ہیں جا کر, قاتل خود ہی جب مدعی بن جاتے ہیں رپورٹ لکھا دیتے ہیں تو پھر قاتل کا پتہ نہیں چل پاتا. ہوتا ہے کہ محرم میں آپ دیکھتے ہو کہ حسین حسین کہتے ہیں, جو اصل قاتل ہے جب وہی کہے ہائے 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 ہائے, تو آج تک یہی نہیں ہو پایا کہ کوفہ میں قتل کس نے کیا تھا, کیونکہ جس نے قتل کیا وہی رونے لگے, وہی پیٹنے لگے, وہی ماتم کرنے لگے. ارے بات سمجھ آ رہی. تو ہارون رشید کے دور میں یہ قتل ہو گیا, قاتل کا پتہ نہیں چل رہا. جب کئی دن گزر گئے تو ایک دن ہارون رشید نے اپنے افسران کو جمع کیا, کہا کیا ہوا بھائی, بولے اس دن فنا قتل ہوا تھا اس کا کچھ پتہ چلا؟ تو لوگوں نے کہا بڑی تحقیق کی, بڑی تفتیش کی, خفیہ پولیس لگا دی, لیکن قاتل کا پتہ چل کے پایا. ہارون رشید نے کہا تم لوگ نہیں, میں خود پتہ لگاؤں, میں ذاتی طور پر پتہ لگاؤں. تو سارے بزرا سارے درباری حیران کی, بادشاہ سلامت پتہ لگائے, کہا میں خود پتہ لگاؤں. جب رات ہوئی تو ہارون رشید نے اپنی بادشاہت والے کپڑے اتار دیے اور ایک مسافر پردیسیوں والے کپڑے پہن لیے تاکہ کوئی جان نہ, اور قاتل کی تلاش میں نکلا. اس گلی میں اس گلی میں ادھر ادھر بھٹک رہا, ان سے ان سے معلوم کر رہا کہ فلاں رات میں جو قتل ہوا تھا پتا ہے تمہیں کس نے قتل کیا تھا. خوب دیر تک ادھر ادھر بھٹکتے بھٹکتے جب بالکل رات ہو گئی, سناٹا ہو گیا, سب لوگ سو گئے, سارے گھروں کے اندر اندھیرا ہو گیا, تو واپس آیا. واپس آ رہا تھا تو راستے میں گھر ملا جس گھر میں چراغ جل رہا تھا. اب جب قاتل قاتل کی سنک سوار تھی, کہتے ہیں کہ بھوکے کو روٹی نظر آتی ہے, کہتے ہیں خواب میں بلی کو چھچڑے نظر آتے ہیں. جس کے اوپر جو سوار ہوتا ہے بھوکے سے کہو دو دو چار دو دو کیا ہوتا ہے, وہ کہتا ہے چار روٹی. کیا تو ہارون رشید کے اوپر بھی قاتل کی سنک سوار تھی, اس کے اوپر غلبہ ہو گیا تھا. اس نے جب دیکھا کہ گھر میں چراغ جل رہا ہے تو اس کے ذہن میں بات آئی کہ یہاں ضرور قاتل کے بارے میں کچھ بات ہوئی, اتنی رات میں قاتل کے بارے میں بات ہوئی. اب جب یہ بات ذہن میں بیٹھ گئی, اس نے دروازے پہ کان لگایا, کان لگایا تو تین عورتیں اندر بات کر رہی ہیں. ایک عورت بولی کہ وہ چلا, کیا بولی؟ وہ چلا. ہارون رشید کو ہو لگتا ہے یہی کہیں قاتل تھا, وہی جا رہا ہے اس لیے عورت کہیں وہ چلا. ہم نے بتایا نا کہ وزام عام نہ ہو مسلم, سمجھ رہے تھے مسلم. ہارون رشید اپنی سمجھ سے سمجھ لیا کہ یہاں قاتل ہے اور یہ عورت جو کہیں وہ چلا تو قاتل ہی کے بارے میں کہیں. ذرا ہی دیر گزری کی دوسری عورت بولی کہ وہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. ہارون رشید نے اپنے دماغ سے سمجھا کہ لگتا ہے ان عورتوں کو قاتل کے بارے میں شبہ ہو گیا, پہلی بولی وہ چلا
تو اس کو لگا کہ قاتل ہے لیکن دوسری بولی وہ نہیں ہے تو لگتا ہے شبہ ہو گیا. ذرائع دیر گزری کی تیسری بولی وہ چلا گیا ہارون اس کو ہو قاتل تھا اور بھاگ گیا. ان عورتوں کو قاتل کے بارے میں معلوم ہے اور انہوں نے پہچان لیا, دروازے پہ نشان لگا دیا, محل میں آ کے بیٹھ گیا. جب صبح دربار لگا تو کہا اتنے دنوں سے تم لوگ قاتل کا پتہ نہیں لگا پائے, میں نے راتوں رات کیس حل کر لیا, میں نے پتہ چلا لیا کہ قاتل کون ہے. تو سارے جو درباری تھے, افسران تھے, وزرا تھے, سب نے حیرت سے کہا بادشاہ سلامت ہمیں بھی بتائیے کہ قاتل کون ہے, ہم بھی جائیں گے. تو کہا ابھی پتا چل جائے گا, جاؤ فلاں محلے میں فلاں گلی میں جاؤ اور فلاں گھر ہے جس پر میں نے نشان لگایا ہے وہاں تین عورتوں کو گرفتار کر لیا. پکی رپورٹ تھی, لوگ پہنچے, تینوں عورتیں موجود, پکڑ کر لیا. اب وہ تینوں عورتیں آئیں تو رو رہی چلا رہی, ہمیں کاہے گرفتار کیا, ہمارا کیا جرم ہے, ہمارے اوپر کاہے ظلم ہو رہا ہے. ہارون رشید نے اچھا اتنے دنوں سے میں قاتل کو تلاش کر رہا ہوں اور سارے میں ڈلونا پیٹا جا رہا ہے اور تم لوگ قاتل کو جانتی ہو اور اب تک بتایا نہیں, شرم نہیں آتی. عورتیں حیران کہتی ہیں بادشاہ سلامت آپ اتنے سمجھدار ہو کر ایسی بچکانہ باتیں کر رہے ہیں, ہمیں قاتل کے بارے میں کچھ نہیں معلوم. اب جب ان عورتوں نے انکار کیا تو یہ اور ذرا اچھا اور غصے سے, اچھا ابھی بھی انکار کر رہی ہو, تمہیں قاتل کے بارے میں پتا نہ ہو کہ قاتل کون. اب جتنا جتنا وہ عورتیں انکار کر رہی ہیں اتنا اتنا یہ اسرا نہیں بتانا پڑے گا, نہیں بتاؤ گی تو تم کو سخت سزا دوں گا, یہ کروں گا وہ کروں گا. بہت جب دھمکایا تو ایک عورت بولی کہ یہ بھی وہی ہے, یہ بھی وہی ہے. وہ دوسری بولی کہ وہ ہوتا تو وہ بھی ہوتے, وہ ہوتا تو وہ بھی ہوتے. تیسری بولی کہ وہ نہیں تو وہ ضرور. اب جب اس طرح بات کی تو اچھا ابھی کل ایک گفتگو تم لوگوں نے کی اس کا راز کھلا نہیں اور پھر تم یہاں آ کر بھی اپنے کوڑ ور میں بات کر رہی ہو. کل کی بات کو بھی سمجھاؤ, آج کی بات کو بھی سمجھاؤ. ارے جانے دیجیے, ساری باتوں کا نچوڑ یہ ہے کہ ہمیں قاتل کے بارے میں کچھ نہیں کہا, بتاؤ اپنا سخت سزا دوں, بتانا پڑے گا. کل والی بات بھی بتاؤ اور آج والی بات. کہا بادشاہ سلام بات صرف اتنی ہے کہ ہم تین عورتیں بہت دنوں کے بعد جمع ہوئے تھے ایک گھر میں, ہم لوگ بات کر رہے تھے شراب جل رہا تھا, جیسے جنریٹر ابھی فیل ہوا, شراب جل رہا تھا, تیل ختم ہونے لگا, بجھنے لگا, تو ہم میں سے ایک بولی وہ چلا یعنی شراب بجھنے چلا. تو دوسری بولی کہ وہ نہیں ہے یعنی تیل نہیں. ذرا ہی دیر گزری کہ شراب بجھ گیا, تو ہم میں سے ایک بولی وہ چلا گیا یعنی شراب بجھ گیا. اب بتاؤ اس میں قاتل کے بارے میں کہاں بات ہوئی, خان صاحب پیچھے لگے قاتل کے بارے میں بتاؤ. اب ہارون رشید کو احساس ہوا کہ غلط جگہ آ گیا, اب شرمندہ ہوا لیکن شرمندگی کو چھپانے کے لیے کہا اچھا آج والی بات بتاؤ, آج کیا کہا. جانے دیجیے آج کی بات, اب تو بات آپ نے سمجھ میں آنے کا نہیں, آج کی بات بتاؤ. جب اسرار کیا تو کہا بادشاہ سلام آپ اتنے بڑے بادشاہ, اتنے اچھے انسان, اتنے نیک, اتنے رحم, لیکن ایک چھوٹی سی بات کو لے کر پیچھے لگ گئے اور ہم لوگ کہہ رہے ہیں قاتل کے بارے میں نہیں جانتے نہیں جانتے نہیں جانتے, لیکن آپ جیسا سمجھدار آدمی جب بے فضول ہمارے پیچھے پڑ گیا تو ہم نے سے بولی یہ بھی وہی ہے یعنی یہ بھی بیل ہے. یہ بھی کیا ہے, بیل. تو دوسری بولی کہ وہ ہوتا تو وہ بھی ہوتے یعنی بیل ہوتا تو سینگے بھی ہوتے. تو تیسری بولی کہ وہ نہیں تو وہ ضرور ہے یعنی بیل نہیں تو گدھا ضرور. اب ہارون رشید نے سنا تو شرط سے پانی پانی جلدی سے خلوت والے بدھائی والے کمرے میں پیچھے کے کچھ گزرا پہنچے, کہا سچ فرمایا ہمارے رب نے ان بعض الظن اسم بعض گمان جو ہے گمان ہوتے, اس لیے سوچنے سے کچھ نہیں ہوتا, حقیقت اپنی جگہ حقیقت رہتی ہے. آقا فرما رہے ہیں تین علامتیں اگر ہیں تو منافق ہو سکتا ہے, اگر چہ نماز پڑھے, اگر چہ روزہ رکھے, اگر چہ صدقہ دے, وزاروں میں انہوں مسلم اور چاہے اپنے آپ
دیو باتیں ہمیں تلاش کرنا چاہیے کہ ہمارے اندر تو نہیں ہے. من اذا حدث کذب جب بات کرے تو جھوٹ بولے, واذا وعد اخلف جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے, واذا اؤتمن خانا اور جب امانت رکھائی جائے تو خیانت. اگر یہ جرم ہے گناہ ہے تو یاد رکھو ہم چاہے اپنے آپ کو جتنا بڑا مسلمان سمجھے, ہم چاہے اپنے آپ کو جتنا کامیاب انسان سمجھے, لیکن ممکن ہے کہ ہم منافق ہیں. اس لیے میرے عزیزو, میرے بھائیو, میرے دوستو, ہم کو اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا ہوگا, نبی کی سیرت پر عمل کرنا ہوگا. صبح سے لے کر شام تک, زندگی سے لے کر موت تک, اندھیرے میں ہو, اجالے میں ہو, کھیتوں میں ہو, کھلیانوں میں ہو, دکانوں میں ہو, مکانوں میں ہو, دوستوں کے ساتھ ہو, دشمنوں کے ساتھ ہو, کہیں بھی ہو, ہمیں ہر وقت اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ ہم امام الانبیاء, تاجدار مدینہ, عبداللہ کے یتیم, آمنہ کے لال, فخر موجودہ, سرور کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے امتی اور غلام ہے. ہمارا منصب یہ ہے کہ ہم دین کے داعی بنے, اچھے انسان بنے, اپنے اخلاق سے, اپنے کردار سے, اپنے گفتار سے ہمیں ہر وقت یہ ظاہر کرنا ہوگا کہ ہم دوسروں کی طرح نہیں ہیں, ہم خاص ہیں. ہم اس زمین پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے داعی ہیں, ترجمان ہیں. ہم نبی کی سیرت کا پیکر بن گئے ہیں. فضول جان ہے, کل کر دیا ہے ان چراغوں کو, وہی چراغ جلاؤ تو روشن. کیسے اپنے آپ کو سنوارنا ہے, ایک واقعہ بتا کر بات ختم. ایک واقعہ سن لو, بات ختم. انشاءاللہ پھر کبھی اس طرح کی محفل ہوگی تو تفصیلی بات ہوگی. ایک صحابی, اللہ ہم کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک صحابی, لیکن اس وقت کا واقعہ جب صحابی نہیں بنے, مسلمان نہیں بنے, حضرت خواد بن جبیر, نام یاد رہے خواد بن جبیر. ابھی مسلمان ہوئے نہیں ہیں, ابھی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی کا توق گردن میں نہیں پڑا, ابھی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار نہیں کیا. اس وقت کی بات, جنگل میں ہے, نوجوان ہے, اونٹ چرا رہے ہیں. اتفاق سے ہماری بہنیں بھی سنیں, ہمارے نوجوان بھی سنیں, اور اپنے آپ کو لگام لگائیں. بہت سے لوگ آتے ہیں کہتے ہیں مولانا صاحب گناہ چھوڑنا چاہتے ہیں لیکن گناہ چھوٹتے نہیں. ہم تم کو نسخہ بتا رہے ہیں. حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جس گناہ کرنے کی انسان میں طاقت ہوتی ہے اس گناہ کے چھوڑنے میں بھی طاقت ہوتی ہے. اس لیے مایوس نہ ہونا, جو گناہ بھی کر رہے ہو ہم یا اگر ہم کر سکتے تو چھوڑ نہیں سکتے. اللہ نے یہ طاقت دی, وہ ہدینا ہوں نجدئی, اللہ نے دونوں راستے دکھا دیے, ہمیں کسی راستے کے مجبور نہیں کیا. تو اگر کوئی گناہ ہم کر سکتے ہیں تو یقین رکھو ہم چھوڑ نہیں سکتے. ایک بات. دوسری بات, دوسری یہ کہ اب تک جو گناہ ہوئے میں نے بتایا, اس پر توبہ کرو, ندامت کرو. بہرحال تو خواد بن جبیر جو مسلمان نہیں ہوئے تھے, جنگل میں اونٹ چلا رہے تھے, جنگل میں کچھ نوجوان لڑکیاں تھیں خوبصورت, اب دل ادھر مائل ہو گیا, نوجوان دل مائل ہو گیا. اب سوچا کہ لڑکیوں سے بات چیت ہونی چاہیے, لیکن کیسے بات چیت ہو, کیا راہ ہو, اجنبی ہے. دماغ میں خیال آیا, بہت سے لوگ کہتے ہیں جگاڑ, جگاڑ کرنے, اور جگاڑ یہی ہوتا ہے شیطان جب کوئی ذہن میں بات ڈالتا ہے غلط تو وہ ہوتا ہی ہے وسوسہ, برا خیال, جس کو ہم کہتے ہیں آئیڈیا, کہتے ہیں جگاڑ سے کام کرا لیا ہے نا بھیا, ہمارا کام نہیں ہو رہا, میں تمہارا نہیں, میں نے جگاڑ سے کرا لیا, رشوت دے کے کرا لیا, جھوٹ بول کے کرا لیا, بےمانی کر کے کرا لیا, ہے بات نہیں. تو خواد بن جبیر کے ذہن میں آئیڈیا کے لیے, جگاڑ کے لیے آئی کہ انہوں نے اونٹ اپنا بھگا دیا اور جو رسی تھی اونٹ کی گردن میں اس کو توڑ تاڑ کے پھینک دی. ان لڑکیوں کے پائے, کہنے لگے میرا اونٹ بھاگ گیا اور رسی ہے نہیں, اگر پکڑ بھی لوں گا تو قابو میں کیسے کروں گا, تو آؤ میرے ساتھ رسی بنوا لو. وہاں کوئی دکان تو تھی نہیں, جانے خریدنے تھے, آؤ رسی بنوا لو. اب وہ نوجوان لڑکیاں اس کے ان کے کہنے میں آ گئی, رسی بنوا لیا. اب رسی بنی جا رہی ہے, رسی بننا تو بہانا تھا, دھیرے سے بات چیت شروع ہوئی, نام پوچھا, پتہ پوچھا, اور پھر دھیرے دھیرے بات آگے بڑھ رہی ہے, ہنسی مذاق ہو رہا, تفریح بازی ہو رہی ہے. اتنے میں ہم سب کے آقا, ہم سب کے مولا, امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا گزر. آقا نے اپنی نگاہ
خوار پر ڈالی. خوار ابھی مسلمان نہیں ہوئے لیکن آقا کی نگاہ پڑی دل کی کیفیت بدلنے لگی. یہ عجیب کیفیت ہے نہ سکون نہ بے قرار. یہ عجیب کیفیت ہے نہ سکون نہ بے قرار. تیرا ایک ہی ستم ہے تیرے ہر قدم پہ بھاری. یہ عجیب کیفیت ہو رہی آقا کی نگاہ کا اثر ہوتا. آقا کی نگاہ جس دیوانے پہ پڑ جائے میرے آقا تیرے چل ہوتی سو انجمن انجمن میرے آقا تیرے چل ہوتی سو انجمن انجمن تیرا ذکرے پہ چمن بدل چمن تیرا ذکرے پہ چمن بدل چمن. آقا کی تو نگاہ اگر پڑ رہی اور اللہ کی طرف سے ہدایت کے فیصلے آ رہے تو سبحان اللہ. آقا کی نگاہ میں ایک تاثیر تھی. آپ کہیں گے ابو لہب کا نگاہ پڑی وہ کیوں نہیں مسلمان ہوا, ابو جہل کا نگاہ پڑی وہ کیوں نہیں مسلمان ہوا. اس طرح کے سوالات کا حل جانتے کیا ہے؟ سن لی سنیے جواب. شکر خدا کہ اس نے طلب سے سوا دیا. اسی میں آ گیا جواب. شکر خدا کہ اس نے طلب سے سوا دیا. قرآن دیا, نبی دیا, نور ہدا دیا. قرآن دیا, نبی دیا, نور ہدا دیا. بو کر نگین نور کے بنجر زمین میں, بو کر نگین نور کے بنجر زمین میں یثرب کو مصطفیٰ نے مدینہ بنا دیا. یثرب کو مصطفیٰ نے مدینہ بنا دیا. فیضان مصطفیٰ میں تو کوئی کمی نہ تھی, فیضان مصطفیٰ میں تو کوئی کمی نہ تھی. قسمت میں ابو لہب کو کمینہ بنا دیا, قسمت میں ابو لہب کو کمینہ بنا دیا. ابو جہل اندھوں کو بیچتا تھا آئینہ, ابو جہل اندھوں کو بیچتا تھا آئینہ. آقا نے اس دکان میں تالا لگا دیا, آقا نے اس دکان میں تالا لگا دیا. اپنے گلے لگا کے نبی نے بلال کو, اپنے گلے لگا کے نبی نے بلال کو دنیا سے تالے بورے کا جھگڑا لگا دیا. جس کے لیے اللہ نے ہدایت کا فیصلہ رکھا وہ بات الگ, ورنہ نبی کی نگاہ میں ایک تاثیر تھی, ایسی تاثیر کہ نبی نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھا. تفصیل میں نہیں جائیں گے, اشارہ کر دوں. نگاہ اٹھا کر دیکھا, نگاہ اٹھانے کا مقصد تھا اے اللہ آپ نے جو قبلہ بیت اللہ کے بجائے بیت المقدس کر دیا ہے بیت اللہ کو پھر کر دیجیے. یہ نبی چاہتے تھے اور اس کے لیے آسمان پر نگاہ اٹھاتے تھے کہ جبریل کب آ رہے ہیں. اللہ نے دوسرے بارے میں کہا اب نرا تقلب السماء, اے پیغمبر اپنی نگاہ اپنے چہرے کو آسمان کی طرف اٹھاتے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. آپ کا مقصد قبلہ بدلنا ہے. فلنولینک, اے پیغمبر ہم آپ کو وہ قبلہ دیں گے ترضاها جو آپ کو خوش کر لے گا. فولی وجهک شطر المسجد الحرام, اے پیغمبر مسجد حرام کا رخ کر کے نماز پڑھیے. نبی کی نگاہ کے یوں اثر ہوتا. نبی نے خواب پر ایک نگاہ ڈالی, خواب کے دل کی دنیا بدل گئی. ذرائی دیر گزری تو اس گناہ سے نفرت ہو گئی. نبی کی خدمت میں آئے وہ کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اے آقا بس اب آپ کے قدموں میں رہنے کا جی چاہتا ہے, اب کوئی چیز میں مزہ نہیں. آقا کے پاس آنے جانے لگے, آنے جانے لگے اور ایسے آقا سے وابستہ ہوئے کہ اب تو مٹ جائے تیرے نام پہ سوچا ہے یقین, اب تو مٹ جائے تیرے نام پہ سوچا ہے یقین. درد مندان محبت کا طریقہ ہے. اے آقا اب آپ کے قدم میں. جب آقا سے بڑی محبت ہو گئی تو آقا نے اس واقعے کی طرف اشارہ کیا. سلام ہو میرے آقا پر کہ آقا کسی گناہ کو گنہگار سے یہ نہیں کہتے کہ تم فلاں گناہ کرتے تھے. آقا نے ایک دن اشارہ کیا, اشارہ کرتے ہوئے آقا نے پوچھا اینا بعیرک الشارب ما فعل بعیرک الشارب. اے خواب تمہارے اس نافرمان بھاگ جانے والے اونٹ کا کیا بنا. یعنی آقا یہ کہنا چاہتے تھے کہ وہ جو لڑکیوں کے پاس بیٹھ کر مزے لیتے تھے, لذتیں تھیں, راحتیں تھیں, ان کا کیا ہوا.
اشارہ کیا ہے ما فعل بعیرک الشری، سلام ہو آقا کے صحابہ پر اور سلام ہو ان شاگردوں پر اور سلام ہو ان سچے عاشقوں اور ان سچے جانداروں کی سمجھ پر، ان کی ذکاوت پر، ان کے فہم پر جو انہوں نے اشاروں کو سمجھ لیا، اشاروں کو سمجھ بھی لیتے تھے اور سمجھ کر اشارے ہی اشارے میں جواب بھی دیتے. خوار نے بھی اشارہ سمجھا اور سمجھ کر اشارے ہی میں جواب دیا، کہا آقا آپ ان جذبات کے بارے میں پوچھتے ہیں، ایدہ الاسلام، ان جذبات کو تو اسلام کی بیڑی ہو گئی. اب جب سے آپ کی خدمت میں آ رہے تو اب وہ جذبات نہیں ہے، اب تو دل کی کیفیت یہ ہے کہ آپ کی خوشی میں خوشی ہے، آپ کے غم میں غم ہے. جو آپ کہیں وہ میری مرضی اور جو آپ کہیں چھوڑ دو اس کو چھوڑ دینے میں مرضی، جو آپ کہیں وہ ہے. میرے زہد وعدہ پرست میں یہی میں کرے کا نظام ہے، میرے زہد وعدہ پرست میں یہی میں کرے کا نظام ہے. وہ عطا کرے تو حلال ہے، وہ نہ دے تو وعدہ حرام. میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، ہم کو اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم پورے طور پر حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے وابستہ ہوں. اس راستے کو چھوڑ کر کوئی راستہ نہیں، اسی راستے میں عزت ہے، اسی میں کامیابی ہے. نجات کی طلب ہے تو مدینۃ النبی چلو، ایک راہ چھوڑ کر ہر ایک راہ بند ہے. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعا کر اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اے کریم آقا، اے رحیم آقا، محض اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیے. اے کریم آقا، ہمارے چھوٹے بڑے، کھلے چھپے سارے گناہوں کو معاف فرما دیے. کریم آقا، آپ کا غصہ برداشت کرنے کی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے، تحمل نہیں ہے. اے کریم آقا، آپ ہماری پیشانی کے بعد پکڑ کر ہمیں سیدھے راستے پر ڈال دیجیے. اے کریم آقا، اے رحیم آقا، اپنی محبت، اپنی معرفت، اپنا تعلق عطا فرما دیجیے. اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سچی محبت، سچا تعلق، سچی غلامی نصیب فرما دیجیے. صحابہ کرام کے طریقے پر چلنے والا بنائیے، اولیاء اللہ کے نقش قدم پر چلنے والا بنائیے، قرآن مجید کی تعلیمات کو اپنے اپنانے والا بنائیے، احادیث مبارکہ کو یاد کرنے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے میں سعادت عطا فرمائیے. اے کریم آقا، اے رحیم آقا، تمام مسلمانوں کو عزت، قوت، طاقت، شجاعت عطا فرمائیے. اے کریم آقا، جو دلوں میں بغض، حسد، نفاق، عداوت ہے، اللہ اسے دلوں سے نکال دیجیے. اے کریم آقا، آپس میں محبت، الفت، تعلق پیدا فرما دیجیے. اے کریم آقا، ہم کمزور ہیں، آپ اپنی طاقت سے ہمیں قوی کر دیجیے. پورے عالم میں ہمیں عزت عطا فرما دیجیے، سربلندی عطا فرما دیجیے. اے اللہ، ہمیں رسوا نہ کریے، ہم جیسے جیسے آپ کے نبی کے غلام ہیں، آپ کے نبی کے امتی ہیں. اے اللہ، تمام مسلمانوں کو شوکت، قوت، طاقت عطا فرما دیجیے. اے کریم آقا، یہ مجمع جو بیٹھا ہوا ہے، اے کریم آقا، اس بننے کی جو بھی ضرورت ہے، جو بھی حاجت تمنا ہے، آپ دلوں کا حال جاننے والے ہیں. اللہ تمام لوگوں کی تمام تمنائیں، حاجتیں پوری فرما دیجیے. ان کے جو متعلقین ہیں، ان کے جو اولاد ہیں، خاندان والے، رشتے دار ہیں، اللہ سب کی مرادیں، سب کی آرزوئیں پوری فرما دیجیے. اللہ جن لوگوں نے جلسہ کیا، اے کریم آقا، اس میں جن لوگوں نے جو بھی جس درجے کا بھی تعاون کیا، اللہ تمام لوگوں کے تعاون کو قبول فرما دیجیے. اللہ اس جلسے کے ذریعے سے ہدایت کو عام فرما دیجیے، اس پورے علاقے میں برکتیں، رحمتوں نازل فرما دیجیے. اے کریم آقا، ہمیں مانگنا نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما دیجیے. اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرمائیے، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرمائیے. اے کریم آقا، ہمارے مانگنے سے ناراض نہ ہوئیے. اے کریم آقا، جب تک زندہ رکھیے اسی دین پر زندہ رکھیے، موت دیجیے اسی دین پر موت دیجیے. اور کل میدان حشر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اپنا امتی ہونے کی حیثیت سے پہچان لیں اور ہماری سفارش فرما دیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.